एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच इसमें है सवाल इसमें एक्टिविटी सुन के याद रखना फिर जवाब देना शाबाश एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, हम आपको अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं, मरहबा कहते हैं, वेलकम कहते हैं। और हमारे प्रोग्राम का नाम है एक तीन पाँच। क्या नाम है प्यारे बच्चों? एक तीन पाँच। जी हाँ प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, हम लेकर आए हैं आपके लिए नई नई इंफॉर्मेशन से भरपूर प्रोग्राम, जिसमें होंगे बिल्कुल ही यूनिक और मालूमाती सेगमेंट्स। इस प्रोग्राम में होंगी दिलचस्प और मज़े मज़े की एक्टिविटीज़। तो कभी पूछे जाएंगे आपसे सवालात, मगर आप उनके जवाबात हमें देंगे नंबर्स में। तो कहीं नंबर्स की एक्टिविटी होगी लेकिन पजल्स के साथ, तो कहीं नंबर्स के ज़रिए, तो कहीं स्क्रीन पर कुछ पिक्चर्स दिखा के आपको दीन इस्लाम की प्यारी प्यारी बातें सिखाने की कोशिश की जाएगी। तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, प्रोग्राम के आखिर तक हमारे साथ रहिए ताकि आप भी हमारे इस इंटरेस्टिंग और नंबर बेस्ड प्रोग्राम से बहुत सारी मालूमात हासिल कर सके। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और दुरूद पाक की प्यारी फजीलत शामिल करते हैं। इससे पहले कि अगर हम दुरूद पाक की फजीलत शामिल करें, आपसे अर्ज़ है कि प्रोग्राम के आखिर तक हमारे साथ रहिए ताकि आप भी हमारे इंटरेस्टिंग और नंबर बेस्ड प्रोग्राम से बहुत सारी मालूमात भी हासिल करें और प्रोग्राम को देखते हुए अच्छी अच्छी नियतें भी कर लीजिए कि जितनी अच्छी नियत होगी उतना ज़्यादा सवाब मिलेगा। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, अल्लाह पाक के प्यारे और आखिरी नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमाने आलीशान है, तुम अपनी मजलिसों को मुझ पर दुरूद पाक पढ़ के सजाया करो, क्योंकि तुम्हारा मुझ पर दुरूद पढ़ना क़यामत के दिन तुम्हारे लिए नूर होगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों, मदनी चैनल के नाज़रीन, कितनी प्यारी हमने बात सुनी कि अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अपनी मजलिसों को मुझ पर दुरूद पाक पढ़ के सजाया करो, क्योंकि तुम्हारा मुझ पर दुरूद पढ़ना क़यामत के दिन तुम्हारे लिए नूर होगा। अब हम इस पर गौर करें कि हम अपनी मजलिसों में क्या दुरूद पाक पढ़ते हैं, क्या हमारी बैठकों में दुरूद पाक होता है, क्या हम स्कूल में बैठे हुए होते हैं, फारिग होते हैं, बातें कर रहे होते हैं, क्या हम उसमें दुरूद पाक पढ़ते हैं, क्या हम जामिअतुल मदीना में दुरूद पाक पढ़ते हैं। अपनी जो मजलिस होती है, जो अपनी गैदरिंग होती है, मजलिस कहते हैं गैदरिंग को, चंद लोग बैठ गए, वहाँ कुछ बातें हो रही हैं, उसको मजलिस कहेंगे। मजलिस में बैठे हुए हैं, कहीं बैठे हुए हैं, तो वहाँ दुरूद पाक पढ़ें, क्योंकि अगर आप दुरूद पाक पढ़ेंगे तो क़यामत के दिन दुरूद पाक पढ़ना हमारे लिए नूर होगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, हमारे साथ मुदस्सिर भाई भी मौजूद हैं। आइए मुदस्सिर भाई की जानिब चलते हैं और इनसे जानते हैं कि हमारा आज का पहला सेगमेंट कौन सा है। जी मुदस्सिर भाई। हमारा आज का पहला सेगमेंट है तिलावत और तर्जमा। एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच। तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, आज हमारे साथ तिलावत के लिए मोहम्मद हसन भाई मौजूद हैं। जी शुरू कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह
أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا صدق الله العظیم. سبحان اللہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اللہ پاک آپ کو بار بار میٹھے مدینے کی با ادب حاضر نصیب فرمائے، آمین. تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، ابھی ہم نے حسان بھائی سے سورہ نساء کی ایک آیت سنی، اب شمویل بھائی سے اس آیت کا ترجمہ بھی سنتے ہیں. جی پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، ہمارے حسان بھائی نے بہت ہی خوبصورت انداز میں سورہ نساء کی ایک آیت مبارکہ کی تلاوت کی. اللہ پاک ان کو برکت نصیب فرمائے. آئیے پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، اس آیت مبارکہ کا ترجمہ سنتے ہیں. آسان ترجمہ قرآن، ترجمہ کنز العرفان. اے ایمان والو، اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو اور ان کی جو تم میں سے حکومت والے ہیں. پھر اگر کسی بات میں تمہارا اختلاف ہو جائے تو اگر اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہو تو اس بات کو اللہ اور رسول کی بارگاہ میں پیش کرو، یہ بہتر ہے اور اس کا انجام سب سے اچھا ہے. پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، ہم نے اس آیت مبارکہ کا ترجمہ سنا. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں اسے یاد رکھنے اور اسے دوسروں تک پہنچانے کی بھی توفیق و سعادت عطا فرمائے، آمین. پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، اب بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے کلام. 1 3 5 6 1 3 5 1 3 5. تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، ہمارے ساتھ حسین بھائی موجود ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی حسین بھائی، آج ہمیں کون سا کلام سنا رہے ہیں آپ؟ ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہوں میں دیتے. سبحان اللہ. شروع کیجیے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. ان کا منگتا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے. ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے. ان کا منگتا نہیں ہونے دیتے ہیں. ان کا منگتا ہوں میں منگتا ہوں، ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے.
مانگتا میرے گھر آئے بلکی کرتے ہیں وہ پردہ پوشی میرے گھر آئے بلکی کرتے ہیں وہ پردہ پوشی میرے جرموں کا تماشا نہیں ہونے دے ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دے ان کا منگتا بات کرتا ہوں تو آتی ہے مہک طیبہ کی بات کرتا ہوں تو آتی ہے مہک طیبہ کی میرے لہجے کو میلا نہیں ہونے دے میرے لہجے کو میلا نہیں ہونے دے ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دے ان کا منگتا اپنے منگتوں کی وہ فہرست میں رکھتے ہیں مجھے واللہ اپنے منگتوں کی وہ فہرست میں رکھتے ہیں مجھے مجھ کو موتا جو کسی کا نہیں ہونے دیتے میرے آقا مجھ کو موتا جو کسی کا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا ہوں میں منگتا ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دے یہ حوالے مجھے رسوا نہیں ہونے دے ان کا منگتا اور ہے یہ ایمان کے آئیں گے لغت میں میری ہے یہ ایمان کے آئیں گے لغت میں میری اپنے منگتوں کو تنہا نہیں ہونے دے ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دے یہ حوالے مجھے رسوا نہیں ہونے سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ حسنین بھائی
بہت ہی خوبصورت انداز میں آپ نے کلام پیش کیا. اللہ پاک ہمیں پیارے آقا کے منگتوں میں رکھے اور پیارے آقا کی خاص نظر کرم ہمیں عطا فرمائے. آمین. پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، اب بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے ایک سوال ایک ایکٹیویٹی. 1 3 5 6 1 3 5 1 3 5 تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، ہمارا بہت ہی انٹرسٹنگ اور نمبر بیس سیگمنٹ شروع ہو چکا ہے جس کا نام ہے ایک سوال ایک ایکٹیویٹی. ایک سوال ایک ایکٹیویٹی. جی ہاں، ایک سوال اور ایک ایکٹیویٹی. بہت ہی انٹرسٹنگ اور نمبر بیس سیگمنٹ ہے ہمارا، اور آج اس سیگمنٹ میں ہم کچھ یونیک چیز بھی کرنے والے ہیں. یونیک چیز کریں اس سے پہلے ہم ٹیمز بنا لیتے ہیں. میرے سیدھے ہاتھ والی مدثر بھائی ٹیم اے ہے، میرے الٹے ہاتھ والی ٹیم بی ہے. سب سے پہلے ٹیم اے سے ایک ممبر آئے گا، پھر ایک ممبر ٹیم بی سے آئے گا. جو ممبر آئے گا پہلے ہم ان سے بنواتے تھے ان کے لیے ایک نمبر اسٹاپ کرواتے تھے. آج ہم ان سے کرائیں گے 2 نمبر اسٹاپ اور وہ ہمیں دیں گے 2 آنسرز. ٹھیک ہے جی مدثر بھائی؟ آج کچھ چینج کرتے ہیں، آج کچھ یونیک کرتے ہیں، اور ان جو جوابات ہمیں دیں گے وہ جوابات ہمیں بول کر نہیں بلکہ ایکٹیویٹی بورڈ کے اوپر اسٹکس کے ذریعے بنا کے بتائیں گے. کیسے بتائیں گے؟ اسٹکس کے ذریعے. کیسے بتائیں گے؟ اسٹکس کے ذریعے. جی تو ٹیم اے سے کون آئے گا؟ آپ آ جائیں. جی ٹیم اے سے آ چکے ہیں. اور ٹیم بی سے کون آئے گا؟ آپ آ جائیں. ٹیم اے سے اور ٹیم بی سے ایک ایک ممبر آ چکے ہیں. آئیے ان کے نام جانتے ہیں. آپ کا نام؟ عبد الرحمن. عبد الرحمن بھائی. اور آپ کا نام؟ عبد النافع. عبد النافع بھائی. ٹیم اے سے ہمارے عبد الرحمن بھائی، ٹیم بی سے ہمارے عبد النافع بھائی. عبد الرحمن بھائی ریڈی ہیں؟ عبد النافع بھائی ریڈی ہیں؟ جی ہمارے عبد الرحمن بھائی پہلے آگے آئیں گے. عبد الرحمن بھائی کے لیے چلیں گے اسکرین پر کچھ نمبرز. جب عبد الرحمن بھائی مدینہ بولیں گے نمبر اسٹاپ ہو جائے گا. جو نمبر اسٹاپ ہوگا ہمارے مدثر بھائی اسی نمبر کے اینویلپ میں سے ان کے لیے کوشچن نکالیں گے. آئیے پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین دیکھتے ہیں کہ ہمارے عبد الرحمن بھائی اپنے لیے کون سا نمبر اسٹاپ کرواتے ہیں. آ جائیے آگے آ جائیے. جب آپ مدینہ بولیں گے نمبر اسٹاپ ہو جائے گا. جی ہمارے عبد الرحمن بھائی کے لیے نمبر چلائیے. مدینہ. جی تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین ہمارے عبد الرحمن بھائی کے لیے 1 نمبر، 1 نمبر اسٹاپ ہوا ہے. آئیے مدثر بھائی کی جانب چلتے ہیں اور مدثر بھائی سے جانتے ہیں کہ 1 نمبر اینویلپ میں ہمارے عبد الرحمن بھائی کے لیے کیا سوال ہے. سوال یہ ہے کہ غوث پاک رحمت اللہ علیہ جب بھی وضو فرماتے تو ہر مرتبہ وضو کے بعد کتنی نفل رکعتیں ادا فرماتے؟ جی عبد الرحمن بھائی آپ کے لیے سوال ہے کہ غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جب بھی وضو فرماتے ہیں یعنی جب وضو کرتے ہیں نا اس کے بعد کتنی نفل رکعتیں ادا کرتے ہیں. یعنی جب غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ وضو کرتے وضو مکمل ہو جاتا اس کے بعد کتنی نفل رکعتیں ادا کرتے. آپ ہمیں اس کا آنسر کیسے بتائیں گے؟ اسٹکس کے ذریعے بتائیں گے. ٹھیک ہے جی تو آ جائیے ایکٹیویٹی بورڈ کے اوپر. اب دیکھتے ہیں کہ آپ ہمیں اس کا آنسر بنا پاتے ہیں یا نہیں کہ غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جب بھی وضو فرماتے تو اس کے بعد کتنی نفل رکعتیں ادا کرتے. مائک رکھ دیجیے اور اسٹکس کے ذریعے اس کا آنسر بتائیے کہ کتنی نفل رکعتیں غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ادا فرماتے تھے. جی ہمارے عبد الرحمن بھائی نے آنسر بنانا شروع کر دیا ہے. آئیے پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین دیکھتے ہیں کہ صحیح آنسر بنا پاتے ہیں یا یہ غلطی کر جاتے ہیں. جلدی جلدی بنا لیں عبد الرحمن بھائی، ٹائم کم ہے. عبد النافع بھائی بھی ویٹ کر رہے ہیں کب میری ٹرن آئے گی. کون سا نمبر بنایا ہے آپ نے؟ 2. ہمارے عبد الرحمن بھائی نے کہا 2 رکعت نفل غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ادا کرتے تھے اور انہوں نے جواب بالکل درست دیا ہے. ماشاءاللہ عبد الرحمن بھائی آپ کا پہلا جواب درست ہو چکا ہے. اب آپ دوبارہ آگے آئیے، آپ کے لیے دوبارہ نمبر چلیں گے. اب آپ دیکھتے ہیں کہ آپ اپنے لیے کون سا نمبر اسٹاپ کرواتے ہیں. مدینہ. تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین ہمارے عبد الرحمن بھائی کے لیے 2 نمبر اسٹاپ ہوا ہے. آئیے چلتے ہیں مدثر بھائی کی جانب اور مدثر بھائی سے جانتے ہیں کہ 2 نمبر اینویلپ میں ہمارے عبد الرحمن بھائی کے لیے کیا سوال ہے. سوال یہ ہے کہ حدیث پاک کے مطابق جمعہ کے دن 80 مرتبہ درود پاک پڑھنے والے کے کتنے سال کے گناہ معاف ہوتے ہیں؟ جی آپ کے لیے سوال ہے کہ حدیث پاک کے مطابق جمعے کے دن 80 بار درود پاک پڑھنے والے کے کتنے سال کے گناہ معاف ہوتے ہیں. اب آپ ایکٹیویٹی بورڈ کے اوپر جائیں گے اور ہمیں اس کا آنسر بتائیں گے کہ جو شخص جمعے کے دن 80 بار درود پاک پڑھے اس کے کتنے سال کے گناہ
معاف ہو جائیں گے۔ ایکٹیویٹی بورڈ کے اوپر آ جائیں اور ہمیں اس کا آنسر بتائیے کہ جو شخص حدیث پاک کے مطابق جمعے کے دن 80 بار درود پاک پڑھے گا اس کے کتنے سال کے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ جی ہمارے عبد الرحمن بھائی نے نمبر بنانا اسٹارٹ کر دیا ہے۔ عبد الرحمن بھائی یہ والے جو آپ نے پہلے 2 بنایا تھا اس کو ہٹا دیں اور اب بنائیں نا نمبر۔ جی دیکھتے ہیں کہ عبد الرحمن بھائی اس کا آنسر کیا دیتے ہیں، اور آنسر صحیح دیتے ہیں یا آنسر دینے میں غلطی کر جاتے ہیں۔ جی عبد الرحمن بھائی جلدی جلدی بنانا ہے، آپ نے ٹائم کم ہے۔ عبد النافع بھائی بھی ویٹ کر رہے ہیں کب میری ٹرن آئے گی، کب میں نمبر اسٹاپ کرواؤں گا، کب میں آنسر بناؤں گا اور کب اپنی ٹیمز کے لیے پوائنٹ لوں گا۔ جی جلدی جلدی 8 تو صحیح بنا لیا، اگلا نمبر بنائیے۔ جی کون سا نمبر ہے اگلا، جلدی بنانا ہے آپ نے۔ جی مجھے لگ رہا ہے صحیح آنسر بن رہا ہے ان کا، ماشاءاللہ۔ جی عبد الرحمن بھائی کون سا نمبر بنایا ہے؟ 80 جی جی ہمارے عبد الرحمن بھائی نے اس کا جواب دیا کہ حدیث پاک کے مطابق جو شخص بروز جمعہ یعنی جمعے کے دن 80 بار درود پاک پڑھتا ہے اس سے 80 سال کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، اور ان کا جواب بالکل درست ہے۔ ماشاءاللہ عبد الرحمن بھائی آپ نے درست جواب دیا، دونوں جوابات درست دیے۔ اللہ پاک آپ کو برکتیں نصیب فرمائے، جلد آپ کو مدینے پاک کی بعد اب حاضریاں نصیب فرمائے۔ آمین۔ ماشاءاللہ اپنی جگہ پہ تشریف لے آئیں، اور ہمارے عبد الرحمن بھائی نے نہ صرف درست جواب دیا بلکہ اپنی ٹیم کے لیے، ٹیم اے کے لیے 2 پوائنٹس بھی ون کر لیے ہیں۔ عبد النافع بھائی اب آپ کی باری ہے، آپ پوائنٹ ون کر لیں گے 2، جتانا ہے اپنی ٹیم کو، جتا دیں گے نا؟ سوچ لیں، جتائیں گے نا؟ جی چلیں دیکھتے ہیں کہ ہمارے عبد النافع بھائی اپنے لیے کون سا نمبر اسٹاپ کرواتے ہیں۔ ہمارے عبد النافع بھائی کے لیے نمبر چلائیے۔ مدینہ۔ پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، ہمارے عبد النافع بھائی کے لیے 3 نمبر اسٹاپ ہوا ہے۔ آئیے چلتے ہیں مدثر بھائی کی جانب، اور مدثر بھائی سے جانتے ہیں کہ 3 نمبر انویلپ میں ہمارے عبد النافع بھائی کے لیے کیا سوال ہے۔ سوال یہ ہے کہ حضرت لوط علیہ السلام کا نام مبارک قرآن پاک میں کتنی بار آیا ہے؟ جی آپ کے لیے سوال ہے کہ اللہ پاک کے نبی حضرت لوط علیہ السلام کا نام مبارک قرآن پاک میں کتنی بار آیا ہے۔ ٹھیک ہے جی، آپ ہمیں اس کا آنسر جو دیں گے ایکٹیویٹی بورڈ کے اوپر دیں گے، جیسے عبد الرحمن بھائی نے دیا۔ آ جائیے ایکٹیویٹی بورڈ کے اوپر، اب ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کو اس کا آنسر معلوم ہے یا نہیں کہ قرآن پاک میں اللہ پاک کے نبی حضرت لوط علیہ السلام کا نام مبارک کتنی بار آیا ہے۔ آ جائیے ایکٹیویٹی بورڈ کے اوپر، اب دیکھتے ہیں کہ ہمارے عبد النافع بھائی اس کا آنسر صحیح دے پاتے ہیں یا عبد النافع بھائی غلطی کر جاتے ہیں۔ یہ والے نمبر کو ہٹا دیجئے اور اپنے اپنا آنسر بنائیے کہ قرآن پاک میں اللہ پاک کے نبی حضرت لوط علیہ السلام کا نام مبارک کتنی بار آیا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ ہمارے عبد النافع بھائی آنسر صحیح دیں گے یا عبد النافع بھائی غلطی کر جائیں گے۔ عبد النافع بھائی نے اگر صحیح آنسر دیا تو یہ اپنی ٹیم کے لیے 1 پوائنٹ ون کر لیں گے۔ جی کون سا نمبر بنایا ہے؟ 27۔ یعنی 27 مرتبہ حضرت لوط علیہ السلام کا ذکر ہوا ہے، یہی کہہ رہے ہیں نا آپ؟ جی آپ کہہ رہے ہیں کہ اللہ پاک کے نبی حضرت لوط علیہ السلام کا نام مبارک قرآن پاک میں 27 بار آیا ہے، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے۔ ماشاءاللہ عبد النافع بھائی پہلا جواب آپ نے صحیح دیا ہے، آگے آ جائیے۔ اب آپ کے لیے چلے گا نمبرز، آپ دیکھتے ہیں آپ اپنے لیے کون سا نمبر اسٹاپ کرواتے ہیں۔ ہمارے عبد النافع بھائی کے لیے نمبرز چلائیے۔ مدینہ۔ پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، ہمارے عبد النافع بھائی کے لیے 4 نمبر اسٹاپ ہوا ہے۔ آئیے چلتے ہیں مدثر بھائی کی جانب، اور مدثر بھائی سے جانتے ہیں کہ 4 نمبر انویلپ میں ہمارے عبد النافع بھائی کے لیے کیا سوال ہے۔ سوال یہ ہے کہ سورہ کوثر کی کتنی آیتیں لفظ کوثر پر ختم ہو رہی ہیں؟ جی آپ کے لیے سوال ہے کہ سورہ کوثر جو کہ قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت مبارکہ ہے، سورہ کوثر کی کتنی آیتیں لفظ کوثر پر ختم ہو رہی ہیں۔ اب ہم اس کا آنسر دیں گے ایکٹیویٹی بورڈ کے اوپر اسٹک سے ذریعے۔ ایکٹیویٹی بورڈ کے اوپر آ جائیے اور اسٹک سے ذریعے میں اس کا آنسر بتائیے کہ سورہ کوثر کی کتنی آیتیں لفظ کوثر پر ختم ہو رہی ہے۔ جی ہمارے عبد النافع بھائی اس کا آنسر بنانا شروع ہو چکے ہیں۔ عبد النافع بھائی اس کو ہٹائیں، دوبارہ بنائیں۔ جی اب دیکھتے ہیں آپ کون سا نمبر بناتے ہیں، بنائیے آنسر۔
हमारे अब्दुल नाफे भाई माशाल्लाह ज़हीन है जी। कौन सा नंबर है? 1 सूरह कौसर की एक आयत मुबारक है जो लफ्ज़ कौसर पे ख़त्म हो रही है जी। और आपने कहा सूरह कौसर में एक आयत मुबारक है जो कि लफ्ज़ कौसर पे ख़त्म हो रही है और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है माशाल्लाह। हमारे अब्दुल नाफे भाई ने भी दोनों जवाब दुरुस्त दिए और इन्होंने भी अपनी टीम के लिए 2 पॉइंट्स विन कर लिए हैं। अल्लाह पाक आपको बरकत अता फरमाए, जल्द आपको मक्के मदीने की बाद आप हाज़िरियाँ नसीब फरमाए, अपनी जगह पर तशरीफ़ ले आएँ। तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, यहाँ पर हमारा बहुत ही इंटरेस्टिंग और नंबर बेस सेगमेंट मुकम्मल हुआ जिसका नाम था एक सवाल एक एक्टिविटी। आइए प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, अब बढ़ते अपने एक और इंटरेस्टिंग और नंबर बेस सेगमेंट की जानिब जिसका नाम है आज का नंबर। 1 3 5 6 1 3 5 3 5 6। प्यारी बच्चियों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, इस सेगमेंट में हम आपको एक नंबर दिखाएंगे और उस नंबर के मुतालिक बहुत ही मालूमाती बातें भी बताएंगे। तो चले फिर शुरू करते हैं हम अपना सेगमेंट, जिस सेगमेंट का नाम है आज का नंबर। आज हम जो सबक पढ़ेंगे वो सबक होगा खास नंबर के मुतालिक और वो नंबर है 1 जी। टीचर आज हमें नंबर 1 के बारे में बताने वाली हैं। जी, आज मैं आपको नंबर 1 के बारे में बहुत इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन दूंगी। प्यारी प्यारी बच्चियों, नंबर 1 के बारे में पहली और अहम बात ये है, हर इंसान दुनिया में सिर्फ एक ही बार आता है और उसे एक ही दुनियावी जिंदगी मिलती है। एक बार की जिंदगी में ज्यादा से ज्यादा नेक काम करके अल्लाह पाक को खुश करना चाहिए, अच्छे काम करने चाहिए जिसका फायदा आखिरत में हो। टीचर मैं भी नंबर 1 के बारे में एक बात बताऊं? जी बिल्कुल बताएं। आप क्या जानती हैं नंबर 1 के बारे में? टीचर, एक बहुत ही प्यारी मस्जिद है, मस्जिदुल हराम में कुआं है जो जमजम शरीफ का है और पूरी दुनिया में जमजम शरीफ का कुआं सिर्फ एक ही है जो इस मस्जिद में है और यहाँ से पूरी दुनिया में लोग जमजम शरीफ का पानी ले जाते हैं। सुभान अल्लाह। अब मैं नंबर 1 के बारे में एक आखिरी बात बताती हूँ, मगर उससे पहले आपसे एक सवाल होगा। ये बताएं कि मशहूर आसमानी किताबें कितनी हैं? जी आप बताएं। टीचर, मशहूर आसमानी किताबें 4 हैं, तौरात, ज़बूर, इंजील, कुरान पाक। लेकिन टीचर, इस बात का आज के नंबर से क्या कनेक्शन है? प्यारी प्यारी बच्चों, कनेक्शन है और ये कि पूरी दुनिया के मुसलमान जिस आसमानी किताबों की तिलावत करते हैं वो सिर्फ और सिर्फ एक ही किताब है और वो है कुरान पाक। सुभान अल्लाह, जज़ाकिल्लाह। आज नंबर 1 के बारे में हमें काफी नई और इस्लामिक मालूमात सीखने को मिली। प्यारी प्यारी बच्चियों, आप सबने इन बातों को याद भी रखना है और दूसरों से शेयर भी करना है ताकि इल्म दीन दूसरों तक पहुंच सके। जी टीचर, हम जरूर इसे याद भी रखेंगी और दूसरों तक भी पहुंचाएंगी। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, आपने देखा हमने कितनी प्यारी प्यारी बातें सीखी, कितनी प्यारी प्यारी मालूमात हासिल की। तो आपसे अर्ज़ है कि इस मालूमात को अपने तक नहीं रखिए बल्कि इसको आगे भी शेयर कीजिए, इंशाअल्लाह करीम आपको सवाब मिलेगा। तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए बढ़ते हैं अपने एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग और नंबर बेस्ड सेगमेंट की जानिब और आपकी मालूमात में करते हैं इजाफा। और सेगमेंट का नाम है सही तादाद लिखें। 1 3 5 6 1 3 5 3 5 6। तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, हमारा बहुत ही इंटरेस्टिंग और नंबर बेस्ड सेगमेंट शुरू हो चुका है जिसका नाम है सही तादाद लिखें। जी हाँ, सही तादाद लिखनी है। आप भी सोच रहे होंगे किस चीज़ की सही तादाद लिखनी है। तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, टीम ए से और टीम बी से एक एक मेंबर को बुलाएंगे और इनसे मैं करूँगा 10-10 सवालात। कितने सवालात? 10। और इनके लिखने होंगे इनको आंसर्स जो कि हमारे लिखेंगे बोर्ड के ऊपर। जो ज़्यादा सही आंसर्स देगा वही हमारे इस सेगमेंट को विन करेगा। और हमारी इस सेगमेंट की ख़ास बात ये है कि इसके अंदर कोई अल्फ़ाबेट के ज़रिए, किसी लफ्ज़ के ज़रिए आंसर नहीं देना, बल्कि जो आंसर देना है नंबर्स के ज़रिए देना है। जो आंसर देना है नंबर्स के ज़रिए देना है। जी, तो टीम में से कौन आएगा? आप आ जाओ। और टीम बी से कौन आएगा? आप आ जाए।
ٹیم اے سے اور ٹیم بی سے ایک ایک ممبر آ چکے ہیں. آئیے ان کے نام جانتے ہیں. آپ کا نام؟ محمد عبداللہ. عبداللہ بھائی ماشاء اللہ. اور آپ کا نام؟ محمد حنین. حنین بھائی ماشاء اللہ. ٹیم اے سے ہمارے عبداللہ بھائی، ٹیم بی سے ہیں حنین بھائی. عبداللہ بھائی آپ کو سمجھ آ گیا؟ جی. حنین بھائی آپ کو جی. 10 آنسر دینے. 10 جی. دے دیں گے؟ عبداللہ بھائی آپ دے دیں گے؟ جی. ٹھیک ہے جی. عبداللہ بھائی آپ کا یہ والا بورڈ ہے، ٹھیک ہے. حنین بھائی آپ کا والا بورڈ ہے. آپ دونوں اپنے اپنے بورڈز پہ چلے جائیں اور 1 سے لے کے 10 تک کاؤنٹنگ لکھ لیجئے تاکہ آپ کو جواب لکھنے میں آسانی ہو. مائک آپ ان کو پکڑا دیجئے اور 1 سے لے کے 10 تک کاؤنٹنگ لکھ لیجئے. حنین بھائی جب تک آپ بھی کاؤنٹنگ لکھ رہے ہیں، عبداللہ بھائی آپ بھی کاؤنٹنگ لکھ رہے ہیں. کاؤنٹنگ لکھتے لکھتے سن لیجئے. عبداللہ بھائی ابھی تو آپ ادھر دیکھ رہے ہیں نا، جب آنسرز لکھ رہے ہوں گے تو آپ عبداللہ بھائی کی بورڈ کی طرف نہیں دیکھیں گے. اور عبداللہ بھائی ابھی آپ جب آنسرز لکھ رہے ہوں گے تو آپ حنین بھائی کی بورڈ کی طرف نہیں دیکھیں گے. جو آنسر آتا ہو، چاہے صحیح آتا ہو چاہے غلط آتا ہو، اپنا ہی آنسر لکھنا ہے. ایک دوسرے کا آنسر دیکھ کے چیٹنگ نہیں کرنی. جی ریڈی ہیں آپ دونوں؟ مدثر بھائی کیا لگتا ہے حنین بھائی زیادہ صحیح آنسر دیں گے، عبداللہ بھائی زیادہ صحیح آنسر دیں گے؟ عبداللہ بھائی. عبداللہ بھائی کیا بات ہے، پہلی بار آپ میری ٹیم کے اس میں ووٹ دے رہے ہیں. آپ پہلی بار ہوا ہے ایسا، ورنہ آپ اپنی ٹیم کو ہی کہتے ہیں. میری ٹیم جیتے گی انشاءاللہ. رین بھائی ماشاءاللہ آپ کی کیا شان ہے. مدثر بھائی نے آپ کو ووٹ دے دیا، ورنہ مدثر بھائی کبھی دوسری ٹیم کو ووٹ نہیں دیتے، کہتے میری ٹیم جیتے گی. چلے پہلے سوال کی جانب بڑھا ہوں، آپ دونوں تیار رہیے گا. حنین بھائی اب آپ نے وہاں نہیں دیکھنا، عبداللہ بھائی اب آپ نے وہاں نہیں دیکھنا. جو آنسر آتا ہے خود لکھنا ہے. پہلا سوال ہے آپ دونوں کے لیے، وضو کے بعد کون سا کلمہ پڑھنے سے جنت کے 8 دروازے کھول دیے جاتے ہیں؟ پہلا آپشن ہے 3، دوسرا آپشن ہے 2. پہلا آپشن ہے 3، دوسرا آپشن ہے 2. آنسر لکھیں نا، ٹک نہیں لگائیں، آنسر لکھیں. کیا آنسر ہے اس کا؟ جو آنسر ہے وہ اس کا آنسر اس کے آگے لکھیں نا. ہمارے عبداللہ بھائی نے تو لکھ بھی لیا. حنین بھائی آپ بھی لکھ لیں، پھر میں دوسرے جواب کی جانب بڑھ رہا ہوں. نہیں، میں جیسے آپ نے 1 2 لکھا ہے نا، اسی طرح لکھیں نا. کیسے لکھتے ہیں؟ 1 2 3، جو بھی آنسر ہو وہ رومن کے اندر لکھیں آپ. جی دوسرا سوال ہے آپ دونوں کے لیے کہ غوث پاک کے کتنے بھائی تھے؟ غوث پاک کے کتنے بھائی تھے؟ پہلا آپشن ہے 1، دوسرا آپشن ہے 2. پہلا آپشن ہے 1، دوسرا آپشن ہے 2. تیسرا سوال ہے آپ دونوں کے لیے کہ غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی کا عرس ربیع الاخر کی کس تاریخ کو منایا جاتا ہے؟ پہلا آپشن ہے 10، دوسرا آپشن ہے 11. پہلا آپشن ہے 10، دوسرا آپشن ہے 11. چوتھا سوال ہے عبد الرحمن بھائی کے لیے بھی اور عبداللہ بھائی کے لیے بھی. آپ دونوں کے لیے چوتھا سوال ہے کہ غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ولادت رمضان المبارک کی کس تاریخ کو ہوئی؟ غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ولادت رمضان المبارک کی کس تاریخ کو ہوئی؟ پہلا آپشن ہے 2، دوسرا آپشن ہے 1. پہلا آپشن ہے 2، دوسرا آپشن ہے 1. حدیث پاک میں کتنے کلموں کے بارے میں فرمایا گیا ہے کہ یہ زبان پر ہلکے اور میزان پر بھاری ہے؟ حدیث پاک میں کتنے کلموں کے بارے میں فرمایا گیا ہے کہ یہ زبان پر ہلکے اور میزان پر بھاری ہیں؟ پہلا آپشن ہے 3، دوسرا آپشن ہے 2. پہلا آپشن ہے 3، دوسرا آپشن ہے 2. چھٹے سوال کی جانب بڑھ رہا ہوں. آپ دونوں کے لیے چھٹا سوال ہے کہ غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے ہاتھ پر کتنے غیر مسلموں نے اسلام قبول کیا؟ غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے ہاتھ پر کتنے غیر مسلموں نے اسلام قبول کیا؟ پہلا آپشن ہے 400 سے زیادہ، دوسرا آپشن ہے 500 سے زیادہ. پہلا آپشن ہے 400 سے زیادہ، دوسرا آپشن ہے 500 سے زیادہ. 7ویں سوال کی جانب بڑھ رہا ہوں ہمارے عبداللہ بھائی اور ہمارے حنین بھائی کے لیے. میرا 7واں سوال ہے کہ پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کتنی انگلیوں سے کھانا کھایا کرتے تھے؟ پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کتنی انگلیوں سے کھانا کھایا کرتے تھے؟ پہلا آپشن ہے 2، دوسرا آپشن ہے 3. پہلا آپشن ہے 2، دوسرا آپشن ہے 3. حنین بھائی آپ کو جواب سوال کی آواز آ جائے گی، آپ ادھر ہی دیکھیں، آپ ادھر نہیں دیکھیں، ٹھیک ہے جی. 8واں سوال ہے ہمارے حنین بھائی کے لیے، ہمارے عبداللہ بھائی کے لیے کہ پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے نام حامدن میں کتنے حروف ہیں؟ پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے نام حامد میں کتنے حروف ہیں؟ پہلا آپشن ہے 3، دوسرا آپشن ہے 4. پہلا آپشن ہے 3، دوسرا آپشن ہے 4. 9واں سوال سیکنڈ لاسٹ کوشچن کی جانب بڑھ رہا ہوں. ہمارے حنین بھائی کے لیے بھی ہے، ہمارے عبداللہ بھائی کے لیے بھی ہے کہ نمبرنگ کے حساب سے ربیع الاول اسلامی سال کا کون سا مہینہ ہے؟ نمبرنگ کے حساب سے ربیع الاول اسلامی سال کا کون سا مہینہ ہے؟ پہلا آپشن ہے 2، دوسرا آپشن ہے 3.
पहला ऑप्शन है 2, दूसरा ऑप्शन है 3। 10वें सवाल, आखिरी सवाल, लास्ट क्वेश्चन की जानिब बढ़ा हूँ। सवाल मुकम्मल होगा, चंद सेकंड्स का टाइम होगा, फिर टाइम अप हो जाएगा। 10वां सवाल है कि चेहरा धोना वुज़ू का कौन सा फ़र्ज़ है? चेहरा धोना वुज़ू का कौन सा फ़र्ज़ है? पहला ऑप्शन है 2, दूसरा ऑप्शन है 1। पहला ऑप्शन है 2, दूसरा ऑप्शन है 1। और यहाँ पर 10 सवाल मुकम्मल हुए। आप दोनों का टाइम भी अप हो चुका है। दोनों अपने अपने माइक ले लीजिए और आगे आ जाइए। आइए देखते हैं कि हमारे हुनैन भाई ने ज़्यादा सही आंसर दिए हैं या हमारे अब्दुल्ला भाई ने। अब्दुल्ला भाई आप इधर आ जाएँ और हुनैन भाई आप इधर आ जाएँ। ठीक है जी। जी हुनैन भाई, आपको क्या लगता है कितने आंसर्स आपने सही दिए होंगे? 8 सही दिए होंगे। और आपको क्या लगता है आपने कितने? इंशाल्लाह पूरे सही। इंशाल्लाह पूरे सही होंगे, हमारे अब्दुल्ला भाई कह रहे हैं। और हमारे मुदस्सिर भाई का आज हम वोट चेक करेंगे। मुदस्सिर भाई ने कहा था कि अब हुनैन भाई जीतेंगे। अब देखते हैं मुदस्सिर भाई गैस सही करते हैं, मुदस्सिर भाई गलती करते हैं। जी मैं सवालात दोहराऊंगा, आप पहले आप बताएंगे, फिर आप बताएंगे, फिर मैं बताऊंगा कि आप दोनों ने सही आंसर दिए हैं या नहीं। ठीक है जी। पहला सवाल था आप दोनों के लिए कि वुज़ू के बाद कौन सा कलमा पढ़ने की बरकत से जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाते हैं? दूसरा कलमा। आप बताएं। दूसरा कलमा। हमारे हुनैन भाई और हमारे अब्दुल्ला भाई ने कहा दूसरा कलमा, और इन दोनों का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। प्यारे बच्चों, हदीस पाक में है जिसने अच्छी तरह वुज़ू किया फिर दूसरा कलमा पढ़ा उसके लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जिससे चाहे अंदर दाखिल हो। सुभान अल्लाह। प्यारे बच्चों, कितनी प्यारी हदीस पाक है कि वुज़ू करें और उसके बाद कितना आसान है दूसरा कलमा। अच्छी नियतों के साथ दूसरा कलमा पढ़ लें। हदीस पाक के मुताबिक उसके लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाएंगे, जिस दरवाजे से चाहे जन्नत में दाखिल हो जाए। जी दूसरा सवाल था आप दोनों के लिए कि गौसे पाक के कितने भाई थे? 2 भाई थे। और आपने क्या लिखा है? 2 भाई थे। आप दोनों ने कहा गौसे पाक के 2 भाई थे, और आप दोनों का ये जवाब गलत हो गया है। इसका दुरुस्त जवाब है कि गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह के 1 भाई थे। कितने भाई थे? 1। गौसे पाक के सिर्फ 1 भाई थे। सब बोले कितने भाई थे? 1। जिनका नाम सैयद अबू अहमद अब्दुल्ला था। जिनका नाम सैयद अबू अहमद अब्दुल्ला था। तीसरा सवाल था आप दोनों के लिए कि गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह का उर्स रबीउल आखिर की किस तारीख को मनाया जाता है? 11 तारीख को हमारे हुनैन भाई और अब्दुल्ला भाई ने जवाब दिया कि गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह का उर्स रबीउल आखिर की 11 तारीख को मनाया जाता है, और दोनों का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। माशाल्लाह 3 जवाबात हो चुके हैं। 2 जवाब इनके भी सही हैं, 2 जवाब इनके भी सही हैं, एक गलती दोनों से हो चुकी है। चौथे सवाल की जानिब बढ़ रहा हूँ। गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह की विलादत रमज़ान मुबारक की किस तारीख को हुई? 1 तारीख। पहली तारीख को। जी पहली तारीख को। और आप दोनों ने कहा पहली तारीख को, और आप दोनों का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। जी 5वें सवाल की जानिब बढ़ रहा हूँ। हदीस पाक में कितने कलमों के बारे में फरमाया गया है ये कि ज़बान पर हल्के और मीज़ान पर भारी हैं? 2 कलमे। 2 कलमे। और हमारे हुनैन भाई और अब्दुल्ला भाई ने कहा कि हदीस पाक में 2 कलमों के बारे में फरमाया गया है कि ये ज़बान पर हल्के और मीज़ान पर भारी हैं, और दोनों का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। प्यारे बच्चों, अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया 2 कलमे ऐसे हैं जो ज़बान पर हल्के और मीज़ान पर भारी है और अल्लाह पाक को बहुत पसंद है। वो कलमे कौन से हैं ये भी जानते हैं। वो 2 कलमे ये हैं सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही। सब पढ़े मेरे साथ, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। जी तो छठा सवाल था आप दोनों के लिए कि गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह के हाथ पर कितने गैर मुस्लिमों ने इस्लाम कबूल किया? 500 से ज़्यादा। 500 से ज़्यादा। जी 400 से ज़्यादा। 400 से ज़्यादा। और हमारे हुनैन भाई का जवाब गलत हो गया है, और अब्दुल्ला भाई का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। जी मुदस्सिर भाई, हुनैन भाई के कितने सही हैं? अब्दुल्ला भाई के कितने सही हैं? हुनैन भाई के
5 सही हैं ठीक है, और अब्दुल्ला भाई के 6 सही हैं। हुनैन भाई के 5 सही हैं और अब्दुल्ला भाई के 6 सही हैं। सोचने की बात है कि यहाँ भी हुई 6 सवाल हैं और अब्दुल्ला भाई ने भी एक गलती करी है और हुनैन भाई ने 2 गलतियाँ करी। इनके 5 सही हैं और इनके जी। 4 सही हैं। आप भी कहाँ हैं अब्दुल्ला भाई? आपने वहाँ लिखा कि 500 ज़्यादा, तो वो 500 ज़्यादा नहीं होगा बल्कि होगा 500 से ज़्यादा। 500 ज़्यादा तो कुछ भी नहीं होता ना, बल्कि होता है 500 से ज़्यादा, यानी मोर देन 500, मोर देन 500। 7वां सवाल था आप दोनों के लिए कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितनी उंगलियों से खाना खाया करते थे? 3 3 उंगलियों से। 3 3 उंगलियों से। और हुनैन भाई और अब्दुल्ला भाई दोनों का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। हमारे प्यारे आका कितनी उंगलियों से खाना खाया करते थे? 3। तो हमें कितनी उंगलियों से खाना खाना चाहिए? 3। क्योंकि 3 उंगलियों से खाना खाना प्यारे आका की सुन्नत है। जी। 8वां सवाल है कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे नाम हामिद में कितने हुरूफ हैं? 4 4 हुरूफ हैं। 3 3 हुरूफ हैं। काउंट करें। पहला हर्फ, माइक में बोले आप दोनों, पहला हर्फ, हा दूसरा हर्फ, अलिफ तीसरा हर्फ, मीम चौथा हर्फ। दाल। तो टोटल कितने हुरूफ हैं? 4 8वें का जवाब दिया हमारे अब्दुल्ला भाई ने 4 और हुनैन भाई ने 3। तो अब्दुल्ला भाई का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। और 8वें के जवाब में हमारे हुनैन भाई से गलती हो गई है। ठीक है हुनैन भाई, तो टोटल कितने हुरूफ हैं? हमने काउंट भी करे, कितने हुरूफ हैं? 4 हुरूफ हैं। 9वां सवाल, सेकंड लास्ट सवाल था आप दोनों के लिए कि नंबरिंग के हिसाब से रबीउल आखिर इस्लामी साल का कौन सा महीना है? तीसरा और आप दोनों का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। जी। 10वां सवाल था आप दोनों के लिए कि चेहरा धोना वुजू का कौन सा फर्ज है? पहला फर्ज है। जोर से तो बोलें आप। पहला फर्ज है। पहला फर्ज है। और हमारे अब्दुल्ला भाई और हुनैन भाई दोनों का ये जवाब भी बिल्कुल दुरुस्त है। जी मुदस्सिर भाई, 10-10 सवालात हो चुके हैं। कितने अब्दुल्ला भाई के सही हैं, कितने हुनैन भाई के सही हैं? 9 इनके सही हैं और 7 इनके सही हैं। 9 सवालों के जवाब हमारे अब्दुल्ला भाई ने बिल्कुल दुरुस्त दिए हैं। और हुनैन भाई भी पीछे नहीं, हुनैन भाई ने भी 7 सवालात के जवाब बिल्कुल दुरुस्त दिए हैं। लेकिन हमारे अब्दुल्ला भाई ने ज्यादा दिए हैं, तो जो 1 पॉइंट जाता है और हमारा सेगमेंट जो विन किया है वो हमारे टीम ए के अब्दुल्ला भाई ने विन किया है। और अब्दुल्ला भाई ने ना सिर्फ सेगमेंट विन किया बल्कि अपनी टीम के लिए, टीम ए के लिए 1 पॉइंट भी विन कर लिया है। माशाल्लाह अब्दुल्ला भाई आपने भी बहुत अच्छी कोशिश की, हुनैन भाई आपने भी अच्छी कोशिश की। अल्लाह पाक आप दोनों को बरकत अता फरमाए और आप दोनों को जल्द मक्के मदीने की बाद अब हाज़िरिया नसीब फरमाए, अपनी जगह पर तशरीफ़ ले जाएं। तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, यहाँ पर हमारा बहुत ही इंटरेस्टिंग और नंबर बेस्ड सेगमेंट सही तादाद लिख के मुकम्मल हुआ। उम्मीद है आपको हमारे सेगमेंट से बहुत सारी मालूमात हासिल हुई होगी। आइए बढ़ते हैं अपने एक और इंटरेस्टिंग और नंबर बेस्ड सेगमेंट की जानिब और आपकी इंफॉर्मेशन में करते हैं इजाफा। और सेगमेंट का नाम है जोड़ो और पहचानो। 1 3 5 1 3 5 3 5। प्यारे बच्चों और किड्स, मदीनी चैनल के नाज़रीन, हर बार की तरह इस बार भी इस सेगमेंट में कुछ ऐसा ही होगा कि दोनों टीमों से एक एक बच्चा बुलाया जाएगा। उसके बाद यहाँ पजल हैं, पजल्स के ज़रिए कुछ एक नंबर बनाया जाएगा। फिर उसी नंबर का यहाँ पर बॉक्स खुलेगा, फिर उसे 3 हिंट्स दी जाएंगी। उस 3 हिंट्स के ज़रिए वो जवाब को पहचानेंगे। यानी इसका मतलब मुदस्सिर भाई पहले यहाँ जोड़ेंगे फिर वहाँ पहचानेंगे, क्योंकि हमारे सेगमेंट का नाम है प्यारे बच्चों जोड़ो और पहचानो। जी। टीम ए से कौन आएगा? आप आ जाए। और टीम बी से कौन आएगा? आप आ जाए। टीम ए से और टीम बी से एक एक मेंबर आ चुके हैं। आइए इनके नाम जानते हैं। जी आपका नाम क्या है? मेरा नाम अंजा अहमद है। अंजा अहमद भाई, माशाअल्लाह। और आपका नाम? मोहम्मद इहान अत्तारी। इहान अत्तारी, माशाअल्लाह। अंजा भाई रेडी है ना? जी। आ जाइए पजल्स की जानिब। एक्टिविटी बोर्ड के ऊपर पजल्स को जोड़िए और अपने लिए नंबर बनाइए। आइए देखते हैं कि आप पजल्स को जोड़कर अपने लिए कौन सा नंबर बनाते हैं। आ जाए ना, जल्दी जल्दी आ जाए ना। जी हमारे अंजा भाई अपने लिए कोई नंबर बनाएंगे। अंजा भाई माइक रख दीजिए, पजल्स आपके लिए रखे हुए हैं, पजल्स को जोड़िए और अपने लिए नंबर बनाइए। अब देखते हैं कि आप अपने लिए कौन सा नंबर बनाते हैं। नहीं नहीं नहीं, उसी वाली पजल्स को यूज़ करना है। इसको रखें, जहाँ से पहली उठाइए उसी को यूज़ करना है। जी
اب دیکھتے ہیں آپ کیا کرتے ہیں, کون سا نمبر بناتے ہیں, کیا غلطی کرتے ہیں. دیکھیں انصر بھائی, میں آپ کے پاس آتا ہوں اور آپ کو تھوڑا گائیڈ کرتا ہوں. دیکھیں ادھر دیکھیں انصر بھائی, دیکھیں یہ لائنز ہے نا, اس کو اب یہ لائن ہے نا, اب یہ لائن سے کو لائن سے ٹچ کریں. ٹھیک ہے جی, یہ لائن ہے, لائن سے ٹچ ہوگی, ہو گئی ٹچ. اب اسی طرح اوپر کی لائن کو بھی ٹچ کریں تو آپ کا نمبر بن جائے گا. لائن سے لائنز کو ٹچ کریں, انشاءاللہ الکریم آپ کا نمبر جلد بنے گا اور صحیح بنے گا. جی انزا بھائی بن گیا نمبر؟ جی میرا 3 نمبر بنا ہے. ادھر دیکھ کے بتائیں نا کون سا نمبر بنا ہے. جی میرا 3 نمبر بنا ہے. 3 نمبر بنا ہے. 3 نمبر کا باکس اوپن کروائیں آپ کے لیے. جی 3 نمبر کا باکس اوپن کیجیے اور دیکھتے ہیں کہ 3 نمبر باکس میں ہمارے انزا بھائی کے لیے کیا ہنٹس ہیں. جی مدثر بھائی. پہلی ہنٹ ہے 9. پہلی ہنٹ ہے آپ کے لیے 9 یعنی 9. دوسری ہنٹ لیں. جی دوسری ہنٹ دیجیے. دوسری ہنٹ ہے روزے. دوسری ہنٹ ہے روزے. تیسری ہنٹ بھی لیں. جی تیسری ہنٹ دیجیے. اسلامی مہینہ. تیسری ہنٹ ہے اسلامی مہینہ. انزا بھائی اسلامی سال کا 9واں مہینہ ہے جس میں روزے رکھتے ہیں. پتہ ہے کون سے مہینے میں روزے رکھتے ہیں؟ کون سا مہینہ ہے بتائیں؟ رمضان المبارک. رمضان المبارک میں روزے رکھتے ہیں اور ہمارے انزا بھائی نے جواب بالکل درست پہچانا ہے. سبحان اللہ. انزا بھائی اللہ پاک آپ کو برکت عطا فرمائے, جلد آپ کو رمضان مدینہ نصیب فرمائے. ماشاءاللہ اپنی جگہ پر تشریف لے جائیں. اور آپ نے نہ صرف درست جواب دیا بلکہ اپنی ٹیم کے لیے, ٹیم اے کے لیے 1 پوائنٹ بھی ون کر لیا ہے. ماشاءاللہ. آگے ادھر آ جائیں. اب ہمارے ایحان بھائی جائیں گے پزلز کی جانب اور پزلز کو جوڑ کر اپنے لیے کوئی نمبر بنائیں گے. آئیے دیکھتے ہیں پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, ہمارے ایحان بھائی پزلز کو جوڑ کر اپنے لیے کون سا نمبر بناتے ہیں. آ جائیے پزلز کی جانب. اس 3 کو ہٹا دیجئے اور دوسری پزلز کو یوز کر کر اپنے لیے نمبر بنائیے. اب دیکھتے ہیں کہ ایحان بھائی کون سا نمبر بناتے ہیں, کیا کرتے ہیں ایحان بھائی. آپ بھی لائن سے لائنز کو جوڑیں, انشاءاللہ نمبر آسانی سے بن جائے گا. جی کون سا نمبر بنا ہے؟ 1 نمبر. جی مدثر بھائی 1 نمبر باکس اوپن کیجئے اور دیکھتے ہیں کہ 1 نمبر باکس میں ہمارے ایحان بھائی کے لیے کیا ہنٹس ہیں. پہلی ہنٹ ہے 30. پہلی ہنٹ آپ کے لیے 30 یعنی 30. دوسری ہنٹ. دوسری ہنٹ ہے 37 صورتیں. دوسری ہنٹ ہے 37 یعنی 37 صورتیں. تیسری ہنٹ. تیسری ہنٹ ہے آخری پارا. تیسری ہنٹ ہے آخری پارا. ٹھیک ہے جی, تیسرا پارا ہے, آخری پارا ہے, اس کی 37 صورتیں. اور وہ کون سا پارا ہے, کیا نام ہے اس پارے کا؟ اما پارا. اما پارا. آپ نے جواب پہچانا اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. ماشاءاللہ. اللہ پاک آپ کو برکت عطا فرمائے, جلد آپ کو مکہ مدینے کی بعد اب حاضریاں نصیب فرمائے. آپ اپنی جگہ پہ تشریف رکھیں. آپ نے نہ صرف درست جواب دیا, ٹیم بی کے لیے 1 پوائنٹ بھی ون کر لیا ہے. تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, یہاں پر ہمارے سیگمنٹس مکمل ہوئے. امید ہے آپ نے ہمارے سیگمنٹ سے بہت ساری اسلامک اور دینی پیاری پیاری باتیں سیکھی ہوں گی. ان باتوں کو اپنے تک نہیں رکھیے گا بلکہ آگے بھی شیئر کیجیے گا. انشاءاللہ الکریم آپ کو ڈھیر ثواب ملے گا. تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, یہاں پر ہماری ٹیم اے کے 4 پوائنٹس ہیں سبحان اللہ. اور ٹیم بی کے 3 پوائنٹس ہیں. سبحان اللہ. تو آج کے جو ہمارے سیگمنٹس ون کیے وہ ہماری ٹیم اے نے ون کیے ہیں. سبحان اللہ. اللہ پاک ٹیم اے والوں کو ہی برکت نصیب فرمائے, ٹیم بی والوں کو ہی برکت نصیب فرمائے. آمین, اور سب کو آمین. بام العالم دین, مفتی اسلام اور دعوت اسلامی کا مخلص مبلغ بنائے. پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, ہمارے ساتھ ہمارے حسنین بھائی بھی موجود ہیں. آئیے حسنین بھائی کی جانب چلتے ہیں اور ان سے سنتے ہیں ایک بہت ہی پیارا کلام. جی حسنین بھائی کون سا کلام سنائیں گے آپ ہمیں؟ اے کاش تصور میں مدینے کی گلی ہو. سبحان اللہ. شروع کیجئے. اے کاش تصور میں مدینے کی گلی ہو. اے کاش تصور میں مدینے کی گلی ہو. اے کاش تصور میں مدینے
تصور میں مدینے کی گلی گلی اللہ کرم ایسا کرے تجھے پہ جگہ میں اللہ کرم ایسا کرے تجھے پہ جگہ میں دعوت اسلامی تیری دھوم مچی ہو دعوت اسلامی تیری دھوم مچی ہو کاش تصور میں مدینے کی گلی گلی اور یاد محمد بھی میرے دل میں بسی ہے کاش تصور میں مدینے گلی گلی اور یاد محمد بھی میرے دل میں بسی سبحان اللہ ماشاء اللہ حسنین بھائی بہت ہی خوبصورت انداز میں آپ نے کلام پیش کیا ہے. کاش ہمیں تصور مدینہ بھی نصیب ہو جائے. اور بہت ہی پیارا شعر پڑھا کہ دعوت اسلامی تیری دھوم مچی ہو. الحمدللہ ہماری پیاری تحریک کی دنیا بھر میں دھوم مچی ہے. کون سا ایسا ملک ہے جہاں دعوت اسلامی کا دینی کام نہ ہو, دینی بہاریں نہ ہو. اللہ پاک ہماری دعوت اسلامی کو خوب ترقیاں اور خوب برکتیں نصیب فرمائے, اور ہمارے پیر و مرشد امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کا سایہ بھی ہم پہ سلامت رکھے, آمین. تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, یہاں پر ہمارے پروگرام کا وقت مکمل ہوا. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی ایک نئے ایپیسوڈ میں. جب تک کے لیے دیجیے ہمیں اجازت. اپنا بہت خیال رکھیے, ہمیں اپنی خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیے. مدنی چینل دیکھتے رہیے, خوش رہیے اور خوشیاں بانٹیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. کڈس مدنی چینل, ہمارا مدنی چینل. ایک تین پانچ ایک تین پانچ تین پانچ ایک تین پانچ. اس میں ہے سوال, اس میں ایکٹیویٹی, سن کے یاد رکھنا پھر جواب دینا. شاباش. ایک تین پانچ ایک تین پانچ ایک تین پانچ ایک تین پانچ. بچوں کا مدنی چینل آ گیا, بچوں کا آ گیا